سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ حضور قیامت نور قیامت طه قیامت یاسین قیامت حضور قیامت نور قیامت آقا قیامت مولا قیامت ملجا قیامت حضور قیامت نور قیامت آقا قیامت مولا قیامت ملجا قیامت طه قیامت یاسین قیامت حضور قیامت پرنور قیامت حضرت علامہ مولانا قاری ممتاز سیالوی صاحب ہمارے اس جلوس میں تشریف لائیں پنجاب سے تشریف لائے ہیں ہم آپ کو دل کے تہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور انہی کے ساتھ جامع مسجد مدنی کے امام و خطیب حضرت علامہ مولانا قاری محمد عقیل سیالوی صاحب تشریف لائیں ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں اسی طرح قاری عنایت اللہ صاحب کے صاحبزادے جناب اویس سیالوی صاحب تشریف لائیں ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں دیگر رفقا تشریف لائے ہم آپ تمام کو دل کی اتہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اب انشاءاللہ العزیز ہمارا یہ جلوس حضرت علامہ مولانا قاری ناظم نوری صاحب حضرت علامہ مولانا قاری ممتاز سیالوی صاحب حضرت علامہ مولانا قاری محمد عقیل سیالوی صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ العزیز ہمارا یہ جلوس اپنی منزل کی طرف روانہ ہوگا تھوڑی دیر ہو گئی ہے لیکن انشاءاللہ العزیز ہم وقت پہ پہنچ جائیں گے آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ جس نظم و ضبط سے آپ لائنوں میں کھڑے ہیں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ آخر تک اس نظم و ضبط کو اسی طرح برقرار رکھیں گے اللہ رب ذوالجلال ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے Oh.
آج ہم جس کی جلوس میں شامل ہے اس نے ہر چیز ہمیں سکھائی ہے لہٰذا اس بات پر عمل کریں کہ کوئی بھی چیز کسی کو پھینک کر نہیں دیجئے بلکہ ادب سے احترام سے اس بندے کے ہاتھ میں وہ چیز دے دیجئے آپ کی بڑی مہربانی ہوگی جزاک اللہ